फ्लैप्स 40 आए हैं जी, इनसे बात करते हैं सर। जी आदाब गालिब भाई, कैसे हैं आप? जी सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। मैं बिल्कुल ठीक ठाक। ओके। बस दो तीन चीजों के बारे में आपसे मैं बात करना चाह रहा था। पहले मिस लातीन आई थी तो मलाला की बात हो रही थी। हाँ जी जी सर। जी। तो मैं आपको मसीह की बात बताऊं कि काफी अरसे तक, स्पेशली जब जिस दिनों मलाला का नया नया ये इंसिडेंट हुआ था, आई थिंक 5 साल हो गए हैं शायद। हाँ तो लोगों से मेरी मुलाकात होती थी, और एज अ लिटमस टेस्ट, जस्ट एज अ टेस्टर, अगर मैं किसी भी गैदरिंग में बैठा होता था, कुछ साहब होते थे, बड़ी बड़ी बातें करिया होती थी, सो आई वुड जस्ट आस्क देम कि जी मलाला के बारे में आपका क्या ख्याल है, एंड देन सडनली his or her opinions will give you the गुड ओपिनियन अबाउट दैट पर्सन के इसकी सोच कहाँ जा रही है। बिकॉज बाज दफा आप स्ट्रेंजर लोगों से मिलते थे, और इवन अपेरेंटली दे वुड यू वुड फाइंड वेरी डिसेंट गाइज, या जनरली ठीक लोग होते थे, लेकिन द मोमेंट आप मलाला का नाम लेते थे, एंड देन यू विल सी द चेंज हाँ के एग्जैक्टली। एग्जैक्टली। और दैट वाज अ सरप्राइज फॉर मी, तो एज अ टेस्टर मैं काफी जगह, और उसके बाद दूसरा सवाल मेरा होता था चले मलाला, या फिर होता था सलमान तासीर के बारे में, हाँ कि जी सलमान तासीर या वो जो कादरी था उसका किलर, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। एंड देन इट इट गेव यू अ गुड आइडिया अबाउट दैट पर्सन के इसकी थॉट प्रोसेस क्या है, ये किधर जा रहा है। अपेरेंटली तो ही माइट सीम वेरी एजुकेटेड गाय, बड़ा वो बातें कर रहा होगा, लेकिन द मोमेंट यू मेंशन मलाला एंड और सलमान तासीर, एंड यू विल सी अ 180 डिग्री change in their personality and their opinions. हाँ बिल्कुल सर, ये तो बिल्कुल वाकई ये जबरदस्त लिटमस टेस्ट है। जब भी मैंने खुद कहीं अगर देखा है तो इससे पता चल जाता है कि कौन सा बंदा कितना जाहिल है और कौन सा बंदा कितना एनलाइटेड है। Absolutely, मतलब आपकी जी। तो एक तो ये चीज थी, और दूसरा एक्चुअली मुझे खुद काफी अरसे बाद पता लगा, आज हम सबसे बड़े ठेकेदार बनते हैं फलस्तीनियों के और बाकी इजराइल उनके खिलाफ जो हमारा ओपिनियन है। और इट वाज अ वेरी सरप्राइज फॉर मी। मैं कराची में था 1999 में। वहां पे मैंने कोर्स किया सिविल डिफेंस का, और उसमें एक जॉर्डेनियन एयरफोर्स का ऑफिसर आया हुआ था, जिसका बैकग्राउंड वाज फलस्तीनियन। ही वाज बेसिकली अ फलस्तीनियन यंग गाय, वेरी नाइस गाय। तो 2 ढाई महीने का कोर्स था, बीच में कोई मेरे ख्याल में महीने डेढ़ बाद एक वैसे उसको मैंने घर पे बुलाया, हम लोग वहां पे थे, और वी वर जस्ट टॉकिंग, एंड देन ही मेंशन, उसने उससे बेसिकली बात हुई, एंड देन ही मेंशन, उसने मुझसे पूछा कि तुम्हें ऑपरेशन ब्लैक सितंबर का पता है? और आई हैव नेवर हर्ड अबाउट इट। मैंने कहा नहीं, इट्स अ न्यूज़ फॉर मी, व्हाट इज ब्लैक सितंबर? एंड देन फिर उसने मुझे बताया कि हाउ बेसिकली इट वाज कैरिड आउट बाय किंग हुसैन, इट्स कॉल्ड जॉर्डेनियन सिविल वॉर, और ये हुआ था 1970-71 में। बेसिकली जो फलस्तीनियन इमिग्रेंट्स आए हुए थे, आप कह ले, या जो रेफ्यूजीज आए हुए थे, बेसिकली उनके खिलाफ इन्होंने एक मास मिलिट्री ऑपरेशन किया था। एंड उसने मुझे बताया कि उसमें जो वन ऑफ द की पर्सन्स जो किंग हुसैन का था, हिज राइट हैंड मैन वाज देन ब्रिगेडियर ज़िया उल हक। हाँ जी बिल्कुल। और वो जी लोग ये भी कहते हैं कि ये कहा जाता है कि जितने फलस्तीनी ज़ियाउल हक ने मारे ना, उतने इसराइल ने शायद को पिछले 30 साल में नहीं मारे। सर एब्सोल्युटली, दैट्स व्हाट ही सेड। उससे क्योंकि कोई क्लेम करता है कि 20,000 मरे, कहीं फिगर्स वेरी करती हैं, कोई मतलब 5 से 6,000, लेकिन उस ऑफिसर ने मुझे, बिकॉज मुझे उससे पहले नहीं पता था, उस जमाने में इंटरनेट वगैरह इतना नहीं था बाकी, और आई नेवर न्यू अबाउट इट। उसने मुझे बताया कि फलस्तीनियंस दे हेट पाकिस्तानीज लाइक एनीथिंग। वन ऑफ द मेन रीजन वाज, कहता है कि इजराइलियों ने, ज्यूस ने शायद इतने फलस्तीनी नहीं मारे जितनी पाकिस्तान आर्मी ने फलस्तीनियंस मारे हैं। और आई थिंक जी तो मर्दे मुजाहिद मर्दे हक ने जब मार दिए थे फलस्तीनी, तो अब मुझे बताएं कि वो सही मरे थे कि गलत मरे थे इस्लाम के मुताबिक? क्योंकि पाकिस्तान में एब्सोल्युटली, हर मौलवी का हीरो है ज़ियाउल हक। हर हर मौलवी मौलवी, का हीरो है। चाहे आप ये उठा लें, ये आपका ये तारिक जमील उठा लें, या आप लाल मस्जिद वाला उठा लें, कोई भी मौलवी आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसका ये हीरो नहीं। शायद शिया मौलवियों की बात थोड़ी सोच डिफरेंट होगी, मगर बाकी सबकी यही सोच है, ज़ियाउल हक। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बता। मतलब इट इट वाज, आई वाज सरप्राइज्ड, और के जनरल ज़िया ही सेड ही सीज, उसने कहा पाकिस्तानीज आर एक्चुअली रिस्पांसिबल
بیکاز وہ تو اس کا ایز اے پاکستانی لیتا تھا کہ کیونکہ آئی تھنک یہ اس کو جو بھی ان کی آرمڈ بریگیڈ تھی یا 2-3 ان کا ہی واز انچارج، اور انہوں نے ٹینکس چڑھا دیے تھے فلسطینیوں پہ، پوری ایک آرمڈ بریگیڈ، مطلب دیٹس واٹ ہی ٹولڈ می کہ انہوں نے اتنے ٹینکس چڑھا دیے تھے انڈر دا کمانڈ آف جنرل دین بریگیڈیئر ضیاء الحق. تو اور آج ہم میرا نہیں خیال، اس کے بعد میں نے اپنے کافی دوستوں سے پوچھا 90% پیپل ڈڈنٹ نو اباؤٹ بلیک سپٹمبر جو ہوا تھا ادھر. سر مجھے بھی یہ بات کوئی آج سے کوئی 4-5 سال پہلے پتا چلی تھی جب فیس بک پہ میرا خیال ہے آج ایک حضرت نے میرے ساتھ آ کے ارشد محمود صاحب کو بھی بحث کی. ارشد محمود صاحب نے ایک دفعہ یہ لکھا ہوا تھا کہ بلیک سپٹمبر کو جو ہے وہ ضیاء الحق نے فلسطینی مارے تھے اور بے شمار فلسطینی مارے تھے. بالکل، اور شاید اسرائیلی نے اتنے نہیں مارے جتنے ہم نے مارے ہیں، مطلب آئی وڈ سے کہ جتنی کریڈٹ گوز ٹو جنرل ضیاء. ہاں جنرل ضیاء کو بالکل. اور وہ ہمیشہ مجھے ایک چیز کہتا تھا، مطلب اس نے 2-3 بار ہی مینشنڈ اٹ، ہی سیڈ کہ if Muslims put down their weapons today there will be peace in Israel, but if the Jews put down their weapons today there will be no Israel. ہاں یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے. یہ بات میرے خیال ہے کہ یہ ٹرمپ نے بھی شیئر کی تھی. ٹرمپ نے کی تھی بالکل ٹرمپ نے کی میرے خیال میں. ہاں اچھا مجھے نہیں پتا کہ بیکاز آئی ہرڈ اس نے یہی کہا تھا، اس نے کہا اگر مسلمز پیس کی طرف جائیں گے دیر ول بی پیس، لیکن اسرائیلیز پٹ دیئر ویپنز یہ سب اس پہ چڑھ دوڑیں گے جتنے یہ نیبرنگ جارڈن. اور دیکھیں نا اسرائیل نے ان کے ساتھ جتنا بھی لڑائی کی ہے وہ بھی مطلب یہ اپنی نااہلی کی وجہ سے ہارے ہیں. اگر ان کے پاس ہوتا تو اسرائیل کو تو انہوں نے صفحہ ہستی سے مٹا دینا تھا. 2-3 بار انہوں نے ٹرائی کیا ہے، 65 67 میں یوم کپور وار، اور 4-5 ملکوں نے مل کے ٹرائی کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ they couldn't do anything، اور ماری کھائی انہوں نے. ultimately they had to resort to the peace. بالکل. اور ایک آخری بس بیکاز 1971 کی وار کے حساب سے آپ نے بھی شروع میں مینشن کیا تھا کہ آرمی میں جیسے لاسٹ پوائنٹ کہ آرمی میں ہاں آئی تھنک جو بنگالی آفیسر سے یا سولجر سے کم تھے، لیکن آن دا ادر سائڈ جو ایئر فورس میں، پاکستان ایئر فورس میں ہمارے 2 جو موسٹ ڈیکوریٹڈ پائلٹس ہیں، موسٹ ڈیکوریٹڈ پائلٹس آف پاکستان ایئر فورس، دے آر ایکس بنگالیز، دے ور بنگالیز. جی، ایک ایم ایم عالم صاحب، ایک ریٹائرڈ، مگر ایم ایم عالم کے ساتھ بھی پاکستان نے بہت برا کیا ہے. بہت برا کیا وہ تو ڈیفینیٹلی. ہی واز ریٹائرڈ ایز ایئر کموڈور، اس کے اوپر وہ نہیں جا سکے، اور اس کے بعد بس وہ اپنے ادبی اس میں کام میں مشغول ہو گئے. ان کے ساتھ کافی زیادتی کی تھی انہوں نے. اور دوسرے کون تھے؟ دوسرے تھے اس وقت اسکواڈرن لیڈر سیف الاعظم. ہاں یہ نام میں نے سنا ہوا پہلے بٹ آئی ڈونٹ نو مچ اباؤٹ ہم. جی انہوں نے 65 وار میں ایک کل ہے ان کی اگینسٹ انڈین ایئر فورس، اور پھر یہ ڈیپوٹیشن پہ چلے گئے تھے آئی تھنک جارڈن گئے تھے یا ایجپٹ گئے تھے، اور وہاں پہ جب 67 کی وار ہوئی تھی تو وہاں پہ ہی ہیڈ 3 kills اگینسٹ اسرائیلی ایئر کرافٹس. سو 4 kills، ایک پاکستان ایئر فورس میں اور 3 ادھر جب یہ ڈیپوٹیشن پہ تھے. سو یہ تھا کہ دیز ور دا 2 موسٹ ڈیکوریٹڈ پائلٹس، دے بوتھ فار بنگالیز. اور ایم ایم عالم صاحب 71 کے بعد ہی کنٹینیو ٹو he decided to remain in پاکستان، وہ ادھر ہی رہے اور پاکستان میں انہوں نے رہے. لیکن سیف الاعظم صاحب پھر چلے گئے تھے 71 کے بعد. عالم تو وہی تھے نا جنہوں نے کوئی ایک ہی گو میں کافی سارے انڈین جہاز تباہ کر دیے تھے. جی 4 یا 5 جہاز تھے، سرگودا کے اوپر اسٹرائک کر رہے تھے ہنٹرز سے، اور یہ وہاں پہ تھے، اور انہوں نے مطلب دا فاسٹسٹ جیٹ کلز جو ہیں آئی تھنک 4 یا 5 جہاز تھے جو ایم ایم عالم صاحب کے کریڈٹ پہ جاتی ہیں. تو دیکھ لینا کہ کیا ملا ایم ایم عالم کو. بنگلہ دیش وہ نہیں گئے تھے، جی وہ چلے جاتے تو شاید ادھر کے ایئر چیف بن جاتے، ٹھیک ہے نا. یہاں پہ ہی ریٹائرڈ ایز ایئر کموڈور، کیونکہ جو اس وقت چیف ان کا آئی تھنک جو انور شمیم صاحب تھا ان کے ساتھ ان کو کوئی پرابلم ہوا تھا جس کی وجہ سے. واز ہی ریلیجیسلی موٹیویٹڈ ٹو اسٹے ان پاکستان، اور دیر واز سم ایم ایم عالم صاحب کا جو میں نے سنا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ ہی ریمین بیچلر، ہی نیور گاٹ میرڈ. اور جب تک وہ رہے، جب تک وہ آئی تھنک ایئر فورس میں رہے تو کافی ان کے مطلب ان کی کافی ہم نے اسٹوری سنی ہے کہ ایون ود دا گرلز ود دا بوز اور سارا ان کا جو لائف اسٹائل تھا، ہی واز ویری اوپن مائنڈیڈ، اور ہی واز ناٹ ریلیجس مائنڈیڈ ایٹ آل.
لیکن جب انہوں نے ایئر فورس چھوڑی اس کے بعد لیٹ 78-79 میں ہی گاٹ سم ہاؤ انوالوڈ انٹو اخوان جہاد جب ریٹائرمنٹ کے بعد جی اور وہاں پہ ہی پرسونا ٹوٹلی چینج. اس کے بعد مولوی بن گئے اور اس کے اخوانیوں کے ساتھ اور جہاد اور اس کے بعد دین پہ کتابیں بھی لکھی انہوں نے اور اس طرح مطلب ہی ہیڈ اے کمپلیٹ چینج آف پرسنالٹی ارلی 80s کی آپ کہہ لیں کہ یا لیٹ 70s ارلی 80s کی. اس سے پہلے تو مطلب جو ہم نے سٹوری سنی تھی علم صاحب کی میں بتا نہیں سکتا کہ واٹ کائنڈ آف لائف اسٹائل ہی لیڈ. ہی ریمینڈ بیچلر لیکن سو یہ ہے ان کا. اس سے پہلے دین ہی چینج اور اب مرتے تک ہی واز ویری ریلیجس. تو یہ بات ہے کہ وہ کہیں بعد میں عمران خان کی طرح جو کچھ زندگی میں کیا اس کی ریگریٹ تو نہیں ہوتی تھی کہ بعد میں مجاہد بن گیا؟ پاسبلی بالکل چلیں سر ٹھیک ہے اجازت دیں پھر کریں گے چلے بات. سر تھینک یو ٹھیک ہے بائے خدا حافظ.